اپنے آپ کو غلام رکھنے کا، اپنے آپ کو ہوسٹیج رکھنے کی نیلامی کر رہے ہیں. اس میں نیلامی میں کون جائے گا؟ ابھی تک تو یہ طے ہوگی، آپ بار بار اس کو کہتے ہیں آگے بھی طے ہو جائے. اور میں آپ کو بولوں گا یہ 1 کروڑ 2 کروڑ 3 کروڑ کے اوپر رہتی جائے. آپ چنتا نہیں جاتے ہیں، صرف اپنے ڈسینٹ کو، اپنے ڈینائل کو کانسٹنٹلی آرٹیکولیٹ کرنا ہے. اب بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم کو اس چیز کا حصہ، اس کا حصہ دشمن کا حصہ ہے، ہم ایسے جن لوگوں نے کہا تھا کچھ لوگ ہیں ان کو وہ بھی تیار کرے تو کوشش کروں گا ان کو ویکسین کو لاتے ہیں. جب ایک ویکسین کولابریٹ کرے دشمن کے ساتھ وہ ویکسین آپ کو بنا رہا ہے، سارے ویلوز رکھتے ہو، ساری سنسکرتی ختم ہو گئی ہوگی. اسٹاک روم کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی ہائی جیک ہوا تو پھر اس کو ہائی جیک کے پیچھے بیٹھے ہوگی، یہ اس سے بھی بڑا پرستی ہے. لیکن کولابریٹرز ہیں جانے میں، اور وہ اپنی دم کی ہنڈر پیسے کے لیے نہیں کر رہے، ایک مانسک تراسدی کا شکار ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا، وکٹم کولابریٹر آپ کا کچھ نہیں کر سکتا. اب ان سے گھبرائیے نہیں، جو کیمپ میں ایکٹیویٹی میں کوئی بنا تو اس نے بولا میں یہ کروں گا، کیا اس نے وہ کر پایا؟ کسی ویکتی نے پرکاش دیکھا بھی نہیں تھا، اور پھر جب دیکھا بھی موم بتی کا پرکاش دیکھا تو ایک بار اس کی کمرے میں کسی نے بجلی کی بتی جلائی تو شام کو سونے کے وقت وہ دوسرے کو بولتا ہے کہ آپ گئے ایک بجا دے، تو وہ بجلی کی بتی کو مار کے بجانے کی کوشش کر رہا ہے، کشمیر کو دھوپ مار کے بجانے کی کوشش کر رہا ہے. کشمیر کا پرکاش کہاں سے آ رہا ہے؟ اس کی تار کون سی ہے؟ اس کا سوئچ کہاں تھا؟ اس کا ان کو کوئی نہیں جانتی. اسے آپ سن کے پریشان گئے، ہم بھی تیار ہے جانے کی، ہم بھی وہاں پہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اب تو اپنی کمپٹیشن میں ہے کہ 8 لاکھ کی بات ہے کہ 10 لاکھ کی بات ہے کہ 12 لاکھ کی بات ہے، یہ آپ کی ریئلٹی نہیں ہے، دس از ناٹ یور ریئلٹی. آپ نے آج بند کر کے سب کچھ چھوڑ دیا، نوکری کی بات نہیں، تو آپ نے کہاں کچھ مجھے گھٹنا یاد آتی ہے. گھٹنا کیا یہ آئے ایک قسم کا ایک مزاق بھی ہے، سٹائر بھی ہے، اور آئے نہیں بھی. کسی کے گھر کا گھر کی دیواریں ایک بار گر گئی، کسی راجا کے گھر کی دیواروں کی گر گئی، جب دیوار گر گئی تو کہا کہ کس نے کیا؟ اندھیر نگری کا راجا تھا اور اندھیر نگری کے لوگ وہاں پہ بیٹھا، تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ دیوار تو گر گئی ہے، جو اتنی اینٹ والے کا قصور ہے، اینٹ والے کو پکڑو. تو اینٹ والے کو پکڑا، اس سے بڑا میرا قصور نہیں، جس نے سیمنٹ دیا تھا اس کا قصور ہے. تو سیمنٹ والے کو پکڑا، اس نے سیمنٹ بھی ٹھیک ہے، اینٹ بھی ٹھیک ہے، لیکن اس نے پانی دیا پانی والے کا قصور ہے، پانی کی طرح سے دیا اس سے گر گئی. اور پانی والے نے، پانی والے کو مت وہ بانٹیا، وہ اس کو پکڑا، وہ کتنا اتنا سا پکڑا. میں نے کہا میں چاہیے گا کہ یہ میں کچھ سے نیچے یہ تو کہہ گیا ہے اس لیے. تو وہ جو بندہ تھا اس کو پھانسی کے دھکے چلے گئے، لیکن وہ اتنا پکڑا تھا پھانسی وہ آتا ہی نہیں تو وہ مجھے نکل جاتا ہے. اب کیا کریں؟ تو کسی نے آپ کی ایسے کے بندے پر آپ کی اسٹاف کو درد بھی ٹھیک ہو اس کو پکڑو، تو کسی نے جو چلے لینا اس کو پکڑ لیا، وہ درد دے دی اس کو مارنا. تو اب وہ اپنے گرو مہاراج کے پاس گئے، میں تو پھنس گیا، آپ کیا کروں؟ وہ تو بول رہے ہیں سیدھا. تو گرو مہاراج نے بولا جب کیا کرے تو ٹھیک ہے، جو میں کہوں تم وہ کرنا. کیا کرنا ہے؟ وہ وہاں پہ گئے تو اس کو پھانس تو گرو مہاراج کے لیے نہیں گئے، چتر کا پھانس پہ جائے میں پھانسی پہ جاؤں. تو آپ اپنی جگہ رہنے گئے، تو رہنے نے بولا کہ کچھ تو بات ہے، آپ اپنی جگہ پہ رہنے گئے تو پھانسی ریڈیوس کیا ہوگا جناب؟ یہ تو لکھا ہوا ہے کہ اس پھانسی کے پہلے جو چلے گا وہ ہی عمر ہو جائے گا، باقی سب کی موت ہوئی. تو راجہ نے بولا مجھے نہیں چلا. ایک بات جان لے کو جو لوگ قانون کشمیر کو اپوز کر رہے ہیں نا، ان کے ساتھ ایسا ہی ہونے والا. یہ باتیں ہیں نا، تو آپ
میں لگ رہا کہ دشمن رنگ لگنے کو اس کے ہر ایک رنگ کو توڑ رہا ہے پڑ رہا ہے. تو وہاں کبھی ہوتا ہے کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ آیا کبھی دشمن اندر ہے ان بچے مجھے نہیں ہوا ہے تو ایسی باتیں ہوں گی. ہم سب لوگوں کو بالکل سنکلپ کے ساتھ بالکل سوچ کے بیٹھ کے بالکل یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کشمیر معامل اوتار کا پہلا پد ہے پوری کرنا ہے اور یہ بات ملے گا. آپ تو بولیں گے آپ کیوں نہیں مانتے ایسا بہت جگہ ہوا اب آپ کیوں نہیں مانتے اس جگہ ضلع کا کشمیر میں ہی ہوئے گا تب تک جب تک کشمیر بالکل یہ بڑا یہ سوچ پھیل رہی ہے. میں آپ کو کہوں میں نے سنا ہے وہ کتنا سچ ہے گورنمنٹ آف انڈیا میں سے بھی یہ پروپوزل گئے ہیں کہتے ہیں کہ ایک پروپوزل دے کے پانچ سو کا بھی ضبط ہو گیا تو کسی نے اس کو بڑا بھیا خرچہ کر لو جمہور کے اس پیڑ کا حصہ آپ اس پیڑ کا آپ کو چھوڑ دو. میں نے سنا ہے کہ بہت سے امریکن ڈیلیگیشن نے پاکستان کو دور کیا ہے کتنا خرچہ کرو پیو کے رشی جی کا یہ نہیں چلے گا کشمیر کا خرچہ کرنا ہو کشمیر بن کا پیسہ ایسے ہی رکھنا ہے ایسے نہیں ہوگا. کرنا ہے ایجوکیٹ کرنا ہے اور دشا یہ نہیں ہے ایک روڈ پلے کرنا ہے جو ہزار سال سے ہوتی آ رہی ہے جس کارن آج کے پردھان منتری جو بننے والے تھے پردھان منتری نمو نیت کے ویکتی سے اس کو کہنا پڑا بھارت میں پورے وشو کے جو ہندو بتا رہے ہندو آ کرتے ہیں تو یہ اس بات کی ریزرویشن اس بات کی ہے. اسے ہتھ لگا کی کوئی بات نہیں ہے ایک اور بات میں سب ہوگا پنج کشمیر کا کچھ ہو گیا ہے تو وہ اگر ہندو مارے آپ کیوں ہو رہا ہے ڈوبنے والا نہیں اور ایک سنکلپ لے کے بار بار یہاں پہ غلطی ہوئی اس کے بعد اس سے سیکھ کے ہم آگے آ گئے اور یہ سرکار بھی سمجھے گی یہ یہاں کے کشمیری مسلمان کو معلوم ہے کہ وہ جن کے ساتھ وہ ہے وہ ان کے ساتھ کشمیری پنڈت نہیں جو کشمیری پنڈت ان کے ساتھ ہے ان کے ساتھ کشمیری پنڈت نہیں. یہ مسلم لیڈرس نے بار بار کہا سپریٹس لیڈرس نے بار بار کہا اپنی شکتی پہ وشواس رکھتے ہیں آگے آنے والے سمے میں ایک نئی سبھی کے ساتھ نئے نئے سکلپ کے ساتھ ہم سب لوگوں کو کام کرنا ہے. میں ڈاکٹر صاحب سے ابھی حال ہی میں بات کر میں نے ان کو کہا تھی کہ ہماری ہم بھی پچاس سے اوپر ہی لوگوں نے اس کو چھوٹے تھے ہم سب لوگوں کو اپنے آپ کی اپنے اپنے پرسنل کبھی کوئی کام اس سے اوپر اٹھ کے بہت بڑی لڑ پہ دیش کے بارے میں اور کشمیری پولیس کو جب ہم بچانے کی بات کر رہے تو وہ نیمت ہے اس دیش میں کوئی کنٹریبیوشن کرنے کے ساتھ. میں یوراج جی کو یہاں پہ آج پسند کیونکہ میں ان کا میرے ساتھ ان کے ساتھ بالکل میرے مطلب پتا جی کا وکاس روپ بھی ہے گروپ روپ بھی ہے ایک ایک آنسو ان کا ہمارے دل میں جاتا ہے اور ان کے مادھیم سے وہ آنکھ ہمارے فرض بھی ہو جائے گا. یہ بند ہے رکنے والی بات نہیں ہے اسے یہ بات سوچنی نہیں یہ چاہے ہم یہ چاہے آپ کی نظروں کے سامنے اور محسوس ہوں گے آنے والے سمے میں. یہ کہتے ہوئے میں آپ سب لوگوں کا شروعات کرتا ہوں کہ آپ نے سنا ہے اچھی گرمی ہے اور ساتھ میں پہنچ کشمیر کے سارے کارکرتاؤں کو کہتا ہوں کہ آگے آنے والے سمے میں اپنے آپ کو قدم رکھیں اپنے آپ کو تیار کریں بہت بڑا رول ہم سب کو پلے کرنا ہے. دھنیواد Thank you.
कोई डर है वो मेरे पास से हेल्प करूंगा सब लोग एक मिनट के लिए खड़ा होगी वो सब लोग जिन्होंने 47 को लेकर आज तक उनसे इसी अहंकार के लिए किसी को बलिदान दिया है उनको हटा के लिए
Ποτέ. Δεν το μάθαμε. Πώς θα πάρουμε.